صفا خدمت ایجوکیشنل چیریٹیبل اینڈ ایجوکیشنل ٹرسٹ کی جانب سے کووڈ ہاسپٹلس اور دیگر ہاسپٹلس میں کھانا تقسیم کیا جا رہا تھا. 39 دن سے ہمارا یہ کھانا تقسیم کیے جانے والا کام لاک ڈاؤن میں نرمی کی وجہ سے اور پیشنٹس کم ہونے کی وجہ سے اختتام پذیر ہوا, بند کیے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تعاون کرنے والوں کو, خدمت کرنے والوں کو, ساتھ دینے والوں کو قبول فرمائے, جان مال میں برکت و عافیت نصیب فرمائے. اس لاک ڈاؤن کے زمانے میں ہاسپٹلس میں کھانا تقسیم کرنے کے ساتھ ساتھ صفا خدمت دوسرے کاموں میں بھی لگی رہی تھی. غریبوں میں راشن تقسیم کرنا اور دین کے خدام, علماء, حفاظ, ائمہ کرام کے لیے وظائف تقسیم کرنا اور بھی بہت سارے کام کیے گئے. اور مزید یہ بات بھی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ صفا خدمت صرف لاک ڈاؤن اور کرونا کے ماحول ہی میں کام کرنے والی ٹرسٹ نہیں ہے, بلکہ انشاءاللہ تا قیام قیامت اللہ اسے باقی رکھے ہمیشہ کام کرتے رہے گی. فی الحال مشینس, ٹیلرنگ مشینس وغیرہ بھی ہم لائے ہیں, وہ بھی کام شروع ہونے جا رہا ہے. اور بھی بہت سارے کام ہیں جو صفا خدمت کی جانب سے ہوتے رہیں گے. اس لیے آپ تمام سامعین و ناظرین سے درخواست ہے کہ آپ ماہانہ 100 روپے 200 روپے کے ذریعے سے تعاون کرتے رہیں, ہمارے ممبر بنتے رہیں, دوسروں کو بھی جوڑتے رہیں. انشاءاللہ یہ کام آگے بڑھتا رہے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی صفا خدمت ٹرسٹ کو اور خدام کو, معاونین کو زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ رکھے اور جان مال میں برکت و عافیت نصیب فرمائے. اللہ حسیدین کے حسد سے تمام امت کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.